لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اسی طرح حدیث شریف میں ماں باپ کی خدمت کرنے والے کا اجر و ثواب بھی آیا ہے، اسے امام مسلم نے روایت کیا ہے، کتاب البر والصلح میں باضابطہ انہوں نے باب قائم کیا ہے، تقدیم بر الوالدین علی تطوع بالصلاح. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس شخص کی ناک خاک آلودہ ہو، رغم انفو، آپ نے تین مرتبہ فرمایا اس شخص کی ناک خاک آلودہ ہو، رسوا و ذلیل ہو کر ہلاک ہو. من ادرک ابویہ عند الکبر احدہما او کلیہما فلم یدخل الجنہ، کہ جس نے اپنے والدین میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پایا پھر ان کو راضی کر کے جنت میں داخل نہ ہوا. اللہ تعالیٰ ایسی بدبختی سے ہم سب کو محفوظ رکھے.